بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. محترم حاضرین، کل کے درس میں ہم نے سرسری طور سے جو مطالعہ کیا سورۃ النساء پر نظر ڈالی اور یہ بتایا کہ اس کا محوری بنیادی موضوع عدل و انصاف اور رحمت ہے، اور اس ضمن میں تفصیلی تعلیمات دی گئی ہیں. مجھے نماز پڑھتے ہوئے ایک خیال آیا کہ دو ایک چیزیں، اگرچہ اللہ کے کلام میں ہر بات ہی اہم ہے، ظاہر سی بات ہے جو بات اللہ نے کہہ دی اللہ کی ہر بات وزندار ہے. انا سنلقی علیکا قولاً ثقیلا. امام مالک سے کسی نے کہا کہ اتنی معمولی بات آپ نہیں جانتے، تو کہا اللہ اور رسول کی کوئی بات ہلکی نہیں ہے. ہم آپ پر، کیا تم نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی کہ ہم آپ پر بھاری قول کا نزول کر رہے ہیں؟ لیکن پھر بھی ہم تھوڑے سے وقت میں باتیں کر رہے ہیں. ہمارے حاضرین میں الگ الگ لوگوں کے الگ الگ مطالبات ہیں. کوئی چاہتا ہے کہ چند آیتوں پر تفصیلی گفتگو ہو، کسی کی رائے یہ ہے کہ پورے بارے پر سرسری نگاہ. جو تفصیلی گفتگو کے قائل ہیں وہ زیادہ بہتر ہے، کہ ہمارا مقصد ہے تدبر قرآن اور سمجھنا. میں دونوں کے بیچ کا راستہ اختیار کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اللہ رب العالمین اخلاص اور کامیابی دے وے. سورہ نساء کے سلسلے میں ایک چیز کا تذکرہ بہت ہی سرسری سا کروں کہ کل جو درس تھا اس میں تذکرہ ہونا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ میں قصر نماز کا ذکر کیا ہے، اور وہ بھی میدان جنگ میں. میدان جنگ کی قصر کا عام سفر کی قصر سے تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. ہم میدان جنگ میں جو نماز پڑھی جاتی ہے جنگ کی حالت میں، اسے صلاۃ الخوف کہا جاتا ہے. سورہ نساء میں اللہ رب العالمین نے اس کی مشروعیت اور اس کا کافی کچھ طریقہ کار بھی بیان کیا. بعض حالات میں صلاۃ خوف ایک ہی رکعت ہوگی، بعض حالات میں امام کی ایک ہوتی ہے، مقتدی کی دو ہوتی ہے، دو الگ الگ جماعتیں امام ہی پڑھاتا ہے، ایک ہی امام دو گروپ کو پڑھاتا ہے. ایسی کئی شکلیں ہیں جس کی تفصیل آپ حدیثوں میں پائیں گے. میں صرف اس کا ذکر اس تناظر میں کر رہا ہوں کہ اس سے نماز صلاۃ کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک مسلمان آدمی کو حالت جنگ میں، جب دشمن سامنے ہے اور مقابلے کا معاملہ پیش ہے، ایسی حالت میں بھی اللہ رب العالمین نے نماز کو معاف نہیں کیا، بلکہ سہولت کے لیے اس کا خاص طریقہ بتا کر کہ آپ کو اس کنڈیشن کا، مسلمانوں کی نماز کی حالت و کنڈیشن کا فائدہ اٹھا کر دشمن جو ہے نقصان بھی نہ پہنچائے اور آپ اس فریضے کو ادا بھی کر دیں. اس انداز میں اس کی مشروعیت کی گئی. اس کے علاوہ ایک آیت میں اللہ نے لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ، اس میں اشارہ کیا کہ تمناؤں سے، انسان کی خواہشات سے اللہ کے یہاں یا دنیا میں کامیابی نہیں ملتی. عمل ایمان صالح، کامیابی کے لیے ایمان اور عمل کرنا ہوگا. کسی خاندان سے نسبت ہو، دولت ہو، تعلقات ہو، جتھا ہو، گروپ ہو، بہت بڑی آپ کی پارٹی ہو، یا آپ کی خواہشات اور تمنائیں ہوں، اس سے کام نہیں چلتا. آج جو سورت پڑھی گئی سورہ مائدہ، ہم اس میں گفتگو کریں گے، اس میں بھی اللہ رب العالمین نے اہل کتاب کا یہ قول نقل کیا کہ وہ یہ کہتے تھے نحنو ابناء اللہ و احباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے چہیتے ہیں. توریت انجیل میں اہل علم نے بیان کیا کہ ابن اور بیٹے کا لفظ محبوب کے معنی میں استعمال ہوا ہے. ہاں، ابن کا لفظ محبوب کے، اور اسی میں اللہ کے محبوب کے طور پر انبیاء کو یا مقرب بندوں کو ذکر کیا گیا، تو بعض لوگوں کو اس سے بھی غلط فہمی ہوئی اور انہوں نے حضرت عیسیٰ کو، حضرت عزیر کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا کہہ دیا. خیر، تو ایک بات یہ بھی ہے، ایک اہم سبق سورہ نساء کا. آج جہاں سے تلاوت قیام اللیل میں پہلی رکعت میں شروع کی گئی، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، اللہ نے اس میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بری باتوں کو علانیہ
کھل کر کہنے اور اس کا مظاہرہ کرنے کو پسند نہیں کرتا. یعنی آپ کے اندر کوئی برائی, آپ نے کسی کے اندر کوئی برائی دیکھی تو آپ اسے لوگوں میں بیان کریں. آج کے سوشل میڈیا کے دور میں جو جدید وسائل ہیں یہ بہت معمولی چیز سمجھ گئی ہو گئی ہے, اور ہمارے بہت سارے مسلمان بھی اللہ تعالیٰ کی اس تعلیم اور اس سلسلے میں جو شریعت کی وعیدیں ہیں اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اگر کسی کے اندر کوئی برائی آپ نے دیکھی, دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس میں کوئی خامی, کوئی عیب اور نقص نہ ہو. ہماری اس دنیا میں فرشتے نہیں بستے سماج میں. ہاں, اگر فرشتے ہوں, وہ چاہے امام مسجد ہو, عالم دین ہو, کوئی جماعت کا ذمہ دار ہو یا عام آدمی ہو, کم و بیش ایک آدمی نیک ہے, اس نیک آدمی میں بھی کچھ خامیاں, کچھ غلطیاں, کچھ عیب ہوں گے. بشری تقاضے سے خطائیں ہوگی, امکان ہے, بالکل یقینی ہے, بلکہ ہونا ہی ہونا ہے. نہیں ہوگا تو آدمی انسان ہی نہیں رہے گا. تو اب اگر کسی میں ہے, یہ ایک حقیقت ہے, تو اس کی اصلاح کا جو طریقہ شریعت نے بتایا ہے اسے اختیار کیا جائے, ذمہ داروں سے علیحدگی سے بات کی جائے, جس کا معاملہ ہے اس سے کانٹیکٹ کیا جائے. میرے اندر غلطی ہے, آپ پبلک میں بیان کریں گے, اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس سے نقصان ہوگا. آپ غیبت کر رہے ہیں, میری اصلاح نہیں ہو رہی ہے, لوگوں میں غلط میسج جا رہا ہے. ایک عالم دین سے عام آدمی استفادہ کرتا ہے, آپ اس کی برائیاں بیان کرتے ہیں, تو اس استفادے کے رشتے کو کاٹ رہے ہیں. دین کے اور دعوت کے کام میں آپ رکاوٹ بن رہے ہیں. چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے. اسی لیے ابن عساکر رحمہ اللہ بعض سلف کا قول نقل کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ایک مسلمان کا کی غیبت کرنا اس کا مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے, اور ایک عالم دین کی برائی کرنا یہ گوشت ہی نہیں زہریلا گوشت ہے, کیونکہ یہ زیادہ برا ہے کہ آپ ایک عالم کو اگر لوگوں میں مجروح کرتے ہیں تو اس کے اور عام آدمی کے درمیان جو دینی دعوتی اصلاحی کام ہو سکتا ہے, افادہ اور استفادے کا کام ہو سکتا ہے, اس کو آپ ختم کر رہے ہیں. اور ہمارے یہاں سماج میں یہ بہت کامن ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں کہا کہ اللہ اسے پسند نہیں کرتا کہ آپ کسی کی برائی کو بیان کریں, اعلان کریں. ہاں, اگر کوئی مظلوم ہے, آپ پر ظلم کیا جا رہا ہے, تو اپنے ظلم کے بقدر آپ اس کا اظہار کر سکتے ہیں تاکہ ظالم ظلم سے رک جائے, مظلوم کو اس کا حق ملے اور دوسروں کو نصیحت ملے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے آ کے کہا کہ میرا پڑوسی مجھے بڑی تکلیفیں دیتا ہے, تو آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے, تم اپنے سامان کو گھر کے باہر نکالو اور لوگ جب پوچھیں تو بتا دینا کہ چونکہ پڑوسی سے مجھ کو تکلیف مل رہی ہے اس لیے میں یہاں سے ہٹنا چاہتا ہوں. انہوں نے ایسا ہی کیا, اور جب لوگوں نے سنا, لوگوں نے اس کے پڑوسی کو برا بھلا کہنا شروع کیا کہ تم پڑوسی ہو, تم کو اچھا سلوک کرنا چاہیے تھا, تو اس نے آ کے معذرت کی اور کہا, معافی مانگی, کہا آئندہ سے میں تکلیف نہیں دوں گا, آپ یہی ٹھہرے, آپ کے لیے میں انشاءاللہ اچھا پڑوسی ثابت ہوگا. تو یہ حق حاصل کرنے کے لیے اس طرح کی اگر مظاہرہ کیا جائے, ہاں, زیادتی نہ کرتے ہوئے, تو اس کا جواز اور اس کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے اپنی شریعت میں, جیسا کہ سورہ نساء کی اور چھٹے پارے کی اس پہلی آیت میں کہا گیا کہ جو ظالم ہے وہ اظہار کر سکتا ہے برائی کا. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. دکتور ربی صاحب نے سورہ نساء کی آیت نمبر 148 تک اور سے سورہ مائدہ اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 81-82 آج جو تلاوت کی گئی 82-83 تک, ہم اس کا تھوڑا سا ذکر کریں گے, سورہ مائدہ کے بعض مضامین کا آج ذکر کریں گے, اور انشاءاللہ کچھ رہ جائے تو کل کریں گے تاکہ وہ تیزی نہ ہو اور اسی قدر ہم تفصیل سے گفتگو کر سکیں. شیخ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں پہلے دعا کرنا چاہیے کہ جو قرآن ہم سن رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, اللہ رب العالمین ہمیں ان لوگوں میں شامل کرائیں جو اخلاص کے ساتھ سنتے ہیں اور اس کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں. ہاں, یہاں سورہ نساء کے ضمن میں لا یحب الجہر کا ذکر کرنے کے بعد کہا کہ اس سورت میں جو آخری حصہ ہے اس کا, اس میں یہود کے موقف کا مواقف کا بیان ہے انبیاء کے ساتھ, حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے کیا برتاؤ کیا, سولی تک چڑھانے کی کوشش کی, الزامات لگائے, ستایا, اس کا ذکر ہے. اسی طریقے سے ان کا جو نتیجہ ہوا, ان کی ان شرارتوں اور ریشہ دوانیوں کے جو نتائج ہوئے کہ کس طرح اللہ رب العالمین نے انہیں دنیا میں بھی ذلت و مسکنت سے دوچار کیا, اور آخرت میں بھی ان کے لیے وعیدیں تیار ہے. اس ضمن میں جو ایک بہت اہم تعلیم جو آج بھی پڑھی گئی آج کی تلاوت میں سورہ نساء میں, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب کو اور اہل کتاب کے ساتھ ساتھ ہمیں اور آپ کو بھی غلو سے منع کیا کہ دین میں غلو نہ اختیار کیا جائے. آیت ہے
کہ یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اے اہل کتاب تم اپنے دین میں حد سے تجاوز نہ کرو، قلو مجاوزۃ الحد، حد سے آگے بڑھ جانا۔ یہ قوموں کی گمراہی کی وجوہات میں سے ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ اگر آپ کوئی کتاب لکھیں یا تحقیق کریں کہ کس وجہ سے لوگ راہ راست سے بھٹکتے ہیں، گمراہ ہوتے ہیں، تو اس میں ایک پہلے نمبر پر بنیادی طور سے یہ غلو آئے گا، حد سے تجاوز کرنا۔ حد سے تجاوز ایک ہے تقلید آبا، باپ دادا کی اندھی تقلید، ایک ہے جہالت، ایک ہے تحریف۔ تو ایسی کچھ بنیادی وجوہات میں سے یہ غلو ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ دنیا کا پہلا شرک قوم نوح میں کیسے شروع ہوا؟ اپنے بزرگوں سے عقیدت اور محبت تھی، غلو کرتے ہوئے ان کی تصویریں اور مجسمے بنا لیے، شیطان نے بہکایا، اور جس قوم نے بنایا تھا انہوں نے پوجا پاٹ نہیں کی تھی، وہ قوم گزر گئی، اگلی نسل آئی، شیطان نے آ کے کہا کہ تمہارے باپ دادا ان کا وسیلہ لگا کے اللہ سے مانگتے تھے، ان کی عبادت کرتے تھے، ہو گیا شرک شروع۔ تو جہالت کے ساتھ غلو، اور یہ پہلی حد سے تجاوز، حد سے تجاوز کرنا، حد سے تجاوز شخصیات کے بارے میں ہوتا ہے۔ علامہ حالی نے کہا نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے، بڑے شاندار اشعار ہیں وہ، کہ کریں غیر گر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائیں بیٹا خدا کا تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ، بیچ میں ایک شعر چھوٹ رہا ہے، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، نبی کو جو اس کا مقام ہے۔ اب نبی سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے، غلو یہی ہے شیطان کا بہت آسان حربہ، کہ آپ کو جس سے محبت ہے اور ہونی چاہیے اس کو تھوڑا سا بڑھا دیا، جتنا ہونا چاہیے اس سے بڑھا دیا۔ آپ نبی سے محبت کرنا ضروری ہے، جو مقام ہے آپ نے نبی کو بڑھا کر اللہ کی صفات سے جوڑ دیا، شرک ہو گیا، غلو کر لیا، تباہ ہو گیا ایمان، تباہ ہو گیا دین۔ امام کو ہم بزرگوں کو مانیں، ان سے محبت کریں، امام حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد، سارے محدثین، سارے بزرگان، سارے اولیاء ہمارے لیے لائق احترام ہیں، محبت کرنی چاہیے، لیکن اب ان کا جو دائرہ ہے، ان کا جو مقام ہے، اس سے بڑھا کے ان کو نبوت کے مقام پر بٹھا دیویں، کہ ان کی جو بھی بات ہے شریعت کی طرح ہم قبول کر لیں، حلال حرام کا حق انہیں دے دیں، ان کی تقلید کو لازم قرار دے دیویں، پیر صاحب نے جو خواب دیکھا، جو کشف پیش کیا، جو رائے پیش کی، اس کو ہم دین سمجھیں۔ یہ ان کو نبی کا مقام دینا ہوا، وحی کی جگہ ان کی باتوں کو دے دیا آپ نے، شارع بنا دیا اس مقام سے، پھر آپ نے اللہ کا مقام بھی دے دیا۔ یہی سب گمراہی کی کا راستہ ہے۔ غلو عبادات میں بھی ہوتا ہے، کہ جو آپ کے لیے مستحب اور نفل اور سنت ہے آپ اس کو فرض بنا لیں، جو مکروہ ہے آپ اس کو حرام قرار دے دیں، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی ترغیب دی ہے آپ اس میں حد سے تجاوز کریں، دین اور دعوت کے نام پہ آپ غلو کریں، کہ ایک تو طریقہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ ہو، اور پھر آپ گھر میں اس طرح سے نکل جائیں گھر سے کہ بیوی بچوں کے حقوق کا خیال ہی نہ رہے، یہ بھی غلو ہے، یہ بھی تشدد اور غلو ہے، کہ آپ اسلام پسندی کے نام پر، آپ کی طاقت نہیں ہے، آپ چھپا کر علماء سے، ماں باپ سے، اور غلط طریقے سے بغیر شروط کے جہاد کی بات کریں، جذباتی بات کریں، غیر مسلم کو نشانہ بنائیں، کہیں بم پھوڑ دے ہوئے، آپ کی مخالفت کرنے والا کوئی عالم ہے تو اس کے بھی خلاف کھڑے ہو جائیں، یہ بھی غلو کی انتہائی خطرناک اور شدید قسم ہے، جو خوارج میں تھی اور آج کچھ جذباتی نوجوانوں اور گروہوں میں ہے۔ تو لا تغلو فی دینکم، شخصیات میں بھی غلو نہیں، اعمال میں بھی غلو نہیں، عبادات میں بھی غلو نہیں، جہاں افراط و تفریط ہوگی، حد سے آگے بڑھے یا کم کیا، گمراہی آ جائے گی۔ بہت اہم چیپٹر ہے یہ، اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پر اہل کتاب کو اس سے منع کیا، اور ہمیں بھی۔ علامہ مولانا ابوالکلام آزاد کی ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے، میں نے بہت سے دروس میں غالباً نقل کیا ہے، کہ لوگوں کی عالمگیر گمراہی یہ رہی ہے تاریخ میں، انسانوں کی عالمگیر، دنیا بھر میں، پوری تاریخ میں عالمگیر گمراہی یہ رہی ہے، کہ یا تو کسی شخصیت کو قبول نہیں کرتے، مانتے نہیں، جو اس کا مقام ہے وہ بھی نہیں مانتے، یہ میں اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، جو اس کا مقام ہے وہ بھی نہیں مانتے، اور اگر مان لیا تو جو مقام ہے اس سے آگے بڑھا دیتے ہیں۔ اس کی ایک مثال بہت واضح ہے جو قرآن نے ہمیں دی، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، یہود میں آئے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مانا نہیں، سوری تک چڑھانے پر تیار ہو گئے، ان کی دشمنی مول لی، نبی تھے، نبی بھی نہیں مانا یہودیوں نے، اور عیسائیوں نے، نصارہ نے مانا تو صرف نبی نہیں مانا بلکہ اللہ کا بیٹا بنا دیا، یہ جو تھے وہ بھی نہیں مانا، یہ تقصیر، اور نصارہ نے جو مانا اس میں اضافہ کر دیا، یہ غلو ہے، دونوں گمراہی۔ ہم کو اعتدال بتایا گیا، مسلمانوں میں جتنے بھی فرقے آپ کو ملیں گے، گمراہ، بدعتی،
آپ کو اگر غور سے دیکھیں گے تو افراد اور تفرید کی اسی بیماری کے شکار نظر آئیں گے۔ قرآن اور حدیث نے اللہ کے اسماء و صفات، میں ایک مثال دے رہا ہوں، اللہ کے اسماء و صفات بیان کیے، اللہ نے کہا اس کے اسماء حسنا ہے، اللہ نے کہا لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اس کے جیسا کوئی نہیں اور وہ سننے والا ہے دیکھنے والا ہے، ایک طرف کہا کہ کوئی جیسا نہیں ہے، ایک طرف کہا سننے والا دیکھنے والا ہے، مطلب جیسا نہیں ہے، مماثلت اور مشابہت میں کوئی نہیں ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں، دوسری طرف کہا کہ سننا اور دیکھنے والی صفت ہے، صفات سے عاری نہیں ہے، ناموں سے خالی نہیں ہے، اور دوسری طرف کہا کہ وہ جو جیسا دیکھتا ہے جیسا سنتا ہے کائنات میں اس کا ثانی کوئی ہے ہی نہیں، کوئی وجود ہی نہیں ہے، تو صفات ہیں بھی اور بے مثل ہیں۔ لیکن اب دیکھیے کہ مسلمانوں میں کچھ گروہ ایسے پیدا ہوئے جنہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کو مانیں گے تو یہ تشبیہ ہو جائے گی، مخلوق کے جیسا ماننا ہو جائے گا، اس کو سننے والا مانے تو ہم بھی سنتے ہیں تو انسانوں کے جیسا مان لیا، اس لیے ہم یہ نہیں مانتے کہ اللہ سننے والا ہے، اللہ کا ہاتھ ہے قرآن میں ہے، اگر ہاتھ مان لیا تو یہ نہیں مانیں گے، یہ ہو جائے گا کہ بندوں کا بھی تو ہاتھ ہوتا ہے تو اللہ کی مماثلت مشابہت ہو جائے گی، اس لیے ہم یہ نہیں مانتے کہ ہاتھ ہے، ہاتھ کا کچھ اور مانا ہے۔ یہ ایک پہلو لے لیا کہ اللہ کے جیسا کوئی نہیں ہے، اس کا معنی انہوں نے یہ سمجھا کہ اللہ کی صفات ہے، یہ صفات ہے تو اس کی تعویل کر دی۔ اور دوسرا گروہ ایسا پیدا ہوا جس نے کہا کہ جب سمیع بصیر ہے، ہاتھ ہے اور اللہ رب العالمین کے لیے قرآن حدیث میں یہ صفات کا ذکر ہے، تو ہم جب صفات مان رہے ہیں تو ویسی ہی ہے جیسی ہماری، اللہ کا ہاتھ ہے ہمارے ہاتھ کی طرح، اللہ کی آنکھ ہے ہماری آنکھ کی طرح، یہ وہ کہتے ہیں مشبہ، نعوذ باللہ میں دونوں کفر ہیں، دونوں، یہ بھی کفر اور یہ بھی کفر، دونوں کے بیچ میں حق ہے جو اہل السنہ والجماعہ کا طریقہ ہے، ایک نے تقدیر کو سب کچھ مان لیا، ایک تقدیر کا انکار کرتا ہے، دونوں گمراہ ہیں، دونوں کفر کی طرف گئے ہیں، تقدیر کو مانا بھی جائے اور بندے کی مشیت بھی مانی جائے، یہ بیچ کا راستہ ہے، قرآن و حدیث کی تعلیم ہے، یہ اہل السنہ والجماعہ کا طریقہ ہے۔ کچھ لوگ اہل بیت کی محبت میں صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، کچھ لوگ بعض صحابہ کو کہتے ہوئے اہل بیت کو برا بھلا کہتے ہیں، خوارج نواصب، حق دونوں کے درمیان ہے، دونوں محترم ہیں، قرآن و حدیث نے دونوں کے کہا، تو یہ غلو اور افراط و تفریط سے بچنے کی تعلیم بھی سورہ نساء میں بھی ہے، سورہ مائدہ میں بھی دی گئی ہے۔ شیخ نے اسی طرح، شیخ ربی نے ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کا خاتمہ بھی وراثت اور میراث کے مطالب سے کیا ہے، اور اس سے پہلے آخر میں بھی میراث کے کچھ مسائل بیان کیے گئے، جبکہ شروع کی آیتوں میں بھی وراثت سے متعلق دو تین طویل آیتیں بیان کی گئی ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی اہم چیز ہے، اور دوسری بات یہ کہ اللہ رب العالمین نے خود اس کا ذمہ لیا ہے، تیسری بات اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ وراثت کا علم، علم الفرائض کہا جاتا ہے، علم المیراث اور علم الفرائض، جو شخص اس کو سیکھتا ہے تو وہ نصف علم، دین کا آدھا علم اسے حاصل ہو جاتا ہے، اور آج کل اس علم کو جاننے والے بہت کم پائے جاتے ہیں۔ اس کے بعد شیخ نے اس کے سورہ مائدہ کے 81 آیت نمبر 81 تک کے دو مضامین کو بطور خاص ہائی لائٹ کیا، میں آج کے درس میں ایک کا تذکرہ کرتا ہوں، اس میں یہ ہے کہ اس صورت میں شریعت کی سماحت، نرمی، اور ہمارے اور آپ کے تئیں اللہ کے دین میں جو کشادگی رکھی گئی ہے وہ معلوم ہوتی ہے۔ سورہ مائدہ کی شروعات کرنے جا رہا ہوں، اس کا محوری مضمون، مرکزی مضمون جو پوری سورت کا گزرتا ہے، یہ ایفائے عہد پر مشتمل ہے، عہد و وعدہ پورا کرنا، عہد پورا کرنا۔ پہلی آیت یہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے ایمان والو عقود کی کو پورا کرو، عقود عقد کی جمع ہے، عقد کا معنی ہوتا ہے بندھن، اگر اس کو اصطلاح میں کہیں، آج ہم جو عرف عام میں کہتے ہیں ایگریمنٹ، ایگریمنٹ کو عقد کہیں گے، نکاح کے بندھن کو بھی عقد نکاح کہا جاتا ہے، اس لیے کہ میاں بیوی کے درمیان یہ گویا ایک عہد و پیمان اور بندھن ہوتا ہے۔ صرف عقود کو پورا کرنے کا جو جملہ کہا گیا ہے بڑا وسیع معنی رکھتا ہے۔ ہم جب لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو یہ اللہ سے ہمارا عقد ہو گیا کہ توحید پر قائم رہیں گے، جب ہم محمد رسول اللہ کہتے ہیں تو یہ رسول کے ساتھ ہمارا عہد و پیمان اور ایگریمنٹ ہو گیا کہ رسول کو رسالت کا حق دیں گے، یہ مقام آپ کسی اور کو نہیں دیں گے، اور جو آپ کے حقوق ہیں اسے اس کا پاس و لحاظ کریں گے، اس کا انجام دینے کی طاقت بھر کوشش کریں گے۔ اسی طریقے سے ہماری شادی ہو گئی تو میاں بیوی کا ایک دوسرے میں عقد ہوا، بندھن ہو گیا، ہمارے دوست احباب رشتہ دار ہیں، والدین ہیں،
ان سے ولادت کا اور ان سب چیزوں کا اللہ کے دین کے مطابق اگر ایگریمنٹ ہے, لین دین ہوتا ہے, قرض کا لین دین ہوتا ہے, اس میں لکھا پڑی ہوتی ہے, اس میں بھی جو ہے عقد و پیمان ہو گیا, لین دین قرض کا سورہ بقرہ میں ہے آیت دین کہ لکھ لیا کرو چھوٹی ہو بڑی ہو. یہ اللہ رب العالمین کی بندوں کے ساتھ رحمت دیکھیے کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے معاملات میں وہ تلقین کر رہا ہے. اور یہ بھی اس شریعت کی خوبی ہے کہ چھوٹے بڑا کوئی بھی معاملہ ہو اللہ کی شریعت ہمیں بیان کرتی ہے. ناخن کاٹنا, بال کاٹنا, داڑھی موچھ, زیر ناف بال, ہاں ان چیزوں کے بھی احکامات بیان کیے گئے ہیں. دنیا میں کوئی شریعت ایسی نہیں ملے گی. تو بہرحال یہ عقود کا معنی بہت وسیع ہے اور اس میں ایفا عہد کی تعلیم دی گئی ہے. اس سورت کو سورت ال کیا کہتے ہیں عقود بھی کہا جاتا ہے اور سورت الاخیار بھی کہا جاتا ہے کیونکہ پوری سورت میں بار بار عہد و پیمان کی تلق کو پورا کرنے کی تلقین کی گئی ہے. جو نیک لوگوں کا اخیار مانے نیک لوگوں کا سیوا ہونا چاہیے. اس سورہ کی شروعات جو ہے یا ایھا الذین آمنو سے ہوتی ہے. قرآن میں جو سورتیں ہیں پہلی مرتبہ یہاں یا ایھا الذین آمنو کی ندا ہے اور پورے قرآن میں 88 مرتبہ یا ایھا الذین آمنو کا خطاب ہے. اس 88 میں سے صرف سورہ مائدہ میں 16 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ندا دی ہے ہم کو آپ کو سارے مومنوں کو یا ایھا الذین آمنو کہہ کے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ علماء صحابہ سابقون الاولون میں سے ہاں وہ کہتے ہیں قرآن کا علم رکھنے والی شخصیت, وہ کہتے ہیں کہ ایمان لوگوں جب تم یہ سنو قرآن کے کلام میں اللہ کے کلام میں کہ وہ کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو, تو اپنی پوری پوری توجہ اور کان لگا دو کہ اب کا ہمارا رابطہ پروردگار خطاب کر کے کہہ رہا ہے ہم کو اور آپ کو, اس کی رحمت اس کی توجہ مبذول ہے ہماری طرف کہ اے ایمان والو تو اپنا کان اس کی طرف پورے طریقے سے لگا دو, اس لیے کہ اب تمہارا رب اللہ رب العالمین یا تو کوئی حکم دے رہا ہے یا کسی چیز سے منع کر رہا ہے جو ہمارے لیے خیر ہے اور بہت اہم ہے. یہ 16 مرتبہ سورہ مائدہ میں یا ایھا الذین آمنو کہا, جن جن جگہوں پر یا ایھا الذین آمنو ہے یہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہے کہ ان چیزوں کو پکڑنا تمہارے ایمان کا تقاضا ہے. اے ایمان والو عقود کو پورا کرو. اس کا مطلب یہ کہ اگر کوئی ایمان والا ہے تو وہ ایگریمنٹس کو عہد و پیمان کو پورا کرے گا. اگر عہد و پیمان کو پورا نہیں کرتا تو یا ایھا الذین آمنو کے لیے اس کے اوپر وہ پورا نہیں اتر رہا ہے, اس میں اس کی کمی ہے ایمان. اور پوری سورے میں جب آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں سے جو خطاب کیا گیا خاندانی اور گھر کے مسائل بیان کیے گئے, حلال حرام کے مسائل کیے گئے. اس سورت کو بعض علماء تحلیل و تحریم والی بھی آیت کہتے ہیں کہ اس میں تشریعات ہیں. اللہ رب العالمین نے احکامات جو دیے کیا حلال ہے کیا حرام ہے, کھانے پینے کے بارے میں, شادی بیاہ کے بارے میں اور دوسری بہت ساری چیزوں کے بارے میں, سید اور ذبائح کیا کہتے ہیں شکار اور ذبیحہ کرنا, ان کے احکامات بھی بیان کیے گئے ہیں. پھر اس ضمن میں اہل کتاب کا یہود و نصارہ کا ذکر ہے کہ ان کو بھی اللہ رب العالمین نے شریعت دی, عہد و پیمان ہوا, ان سے عہد و پیمان لیا تھا. فبما نقضہم میثاقہم لعناہم, یہ قرآن کی سورہ کی آیت ہے, ان کے عہد و پیمان توڑ دینے کی وجہ سے ہم نے ان پر لعنت بھیجی. وجعلنا قلوبہم قاسیہ, اور ان کے دلوں کو سخت کر دیا. قاسیہ قساوت سے ہے. علامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث میں آپ دیکھیں گے تو دلوں کی کئی بیماریوں کا ذکر ہے. ان بیماریوں میں سب سے بری بیماری, خطرناک بیماری اگر کوئی ہے تو دل کا قساوت والا ہونا. اور یہ میں خاص طور سے اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ میں ایسا سمجھتا ہوں, اللہ مجھے غلط بنا دے, کہ آج مسلمانوں میں بہت سارے لوگ اس بیماری کا شکار ہیں. دل نرم نہیں ہے. قساوت سے کیا ہوتا ہے, دل سخت ہوتا ہے. تو یہود و نصارہ کے اللہ کا عہد توڑنے کا یہ عذاب دنیا میں ہے کہ بندے کو لعنتی اللہ بنا دیتا ہے, رحمت سے دور ہو جانا لعنت کا معنی. اور اللہ کی رحمت نہیں ملی تو کوئی جنت میں نہیں جائے گا, یہاں تک کہ رسول بھی, جیسا کہ حدیث ہے. اللہ کے رسول نے کہا بغیر کوئی اپنے عمل سے جنت میں نہیں جائے گا سوائے اللہ کے. کہا آپ بھی؟ کہا ہاں میں بھی. ہاں میں بھی, اللہ یہ کہ اللہ اپنی رحمت اور فضل سے ڈھانپ لے. تو اللہ لعنت سے دور, لعنت دیتا ہے جو نقض عہد کرتا ہے, اللہ کا عہد پیمان توڑتا ہے, نماز قائم نہیں کر رہا, زکوٰۃ نہیں دے رہا ہے. اس آیت سے پہلے ذکر ہے کہ ہم نے ان سے یہ عہد لیا تھا کہ حقدار کو حق دے یہ کریں, لیکن انہوں نے عہد توڑ دیا تو لعنت کر دی ان پر. اور دوسرا عذاب کیا آیا, ان کے دلوں کو سخت کر دیا, قاسی بنا دیا. آج فلسطین کا آج کی تاریخ میں ایک منظر دیکھ لیں, ہم ویڈیو آتی ہے ہم سے دیکھ نہیں جاتے, بچوں کا, عورتوں کا, بوڑھوں کا جو حال ہو رہا ہے. پھر
کیا وہ انسان نہیں ہے؟ ابھی چھوڑیے دین مذہب دھرم، ایک عام انسان کو اگر کسی انسان کو تڑپتا ہوا دکھایا جائے تو اس کا دل بھر آئے گا۔ تو یہ جو بم برسا رہے ہیں حکومتیں ہیں، ان کو اپنے مقاصد دنیاوی طور سے حکومت طاقت اتنی پیاری ہے کہ لوگ مرتے رہیں، چیتھڑے اڑ جائیں، بچے جو ہے ایک ایک لقمے کو ترس جائیں، کھانا نہ ملے، سردی کے لیے بچاؤ کا سامان نہ ملے، اور کیا کیا حالات ہو رہے ہیں، یہ فرق نہیں پڑ رہا ہے، یہ دل کی سختی ہے۔ کوئی نصیحت کی جائے، صحابہ کرام کے سامنے جنت جہنم جہنم کا ذکر ہو رہا ہے، قرآن کی آیتیں پڑھی جا رہی ہیں، اللہ کے رسول نے مسجد میں کہا کہ لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، اگر وہ بات جو میں جانتا ہوں تم جان جاؤ تو تم بہت کم ہنسو گے، بہت زیادہ روتے رہو۔ حضرت انس کہتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت میں ہے، کہ جب آپ نے یہ بیان کیا تو میں نے دیکھا ایسا منظر میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ پوری مسجد میں صحابہ کرام اپنا سر جو ہے اپنے گھٹنوں کے اندر دے کر ہچکیوں سے رونے لگے، پوری مسجد میں ہچکی کی آواز گونجنے لگی۔ یہ دل نرم تھا، اثر ہوا۔ ہمارا معاملہ دل سخت جب ہوتا ہے تو قساوت قلبی، یہ جو بیماری ہے، ایک کان سے آدمی سنتا ہے دوسرے کان سے نکال دیتا ہے، ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا ہے، یہ ہے قساوت۔ آج مسلمانوں کا حال کیا یہ نہیں ہے کہ جنت اور جہنم کا ذکر سن لیا، قبر کا عذاب سن لیا، قرآن سن لیا، وعیدیں سن لی، تھوڑی دیر کے لیے اثر بھی دکھایا، ہاں جمعہ کا خطبہ سنا کچھ دیر اثر رہا، درس سنا کچھ دیر اثر رہا، مسجد میں آئے کچھ دیر اثر رہا، اس کے بعد اسی معمول پر لگ گئے، ساری چیزیں نکل گئے، بھول گئے۔ فرق پڑنا یہ فطری بات ہے، لیکن پورے طریقے سے فراموش کر دینا، رمضان میں دیندار ہو گئے اور رمضان کے بعد کلی طور سے دنیا دار ہو گئے، یہاں تک دنیا دار ہو گئے کہ اب سودی لین دین میں بھی مذائقہ نہیں ہے، حرام کام کے ارتکاب میں بھی مذائقہ نہیں ہے، ننگی چیزیں، ننگی باتیں، ننگی تصویریں دیکھنے میں، پھیلانے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، یہ کون سا دین ہے؟ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے دل بھی سخت ہیں، اللہ نرم کرے۔ عہد و پیمان کے توڑنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری سورہ میں جو واقعات نقل کیے، ہاں حابیل قابیل کا واقعہ اس صورت میں ہے، نصارہ کا، یہود کا، کہ کس کس طریقے سے انہوں نے عہد و پیمان کو توڑا اور کس کس طریقے سے اللہ رب العالمین کی مار ان پر پڑی، جیسا کہ کہا کہ ان پر ذلت و مسکنت ڈال دی گئی۔ چنانچہ یہاں شیخ نے پہلا مضمون جو بیان کیا سماحت الشریعہ، اس کے کئی چیزیں میں انشاءاللہ کل بیان کروں گا، ہاں مجھے بھی یہی مناسب لگا کہ کچھ تفصیل سے ہی گفتگو ہو۔ تو سماحت الشریعہ کے عنوان قائم کر کے شیخ نے کہا کہ سورہ مائدہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقود اور عہد و پیمان کے پورا کرنے کا حکم دیا، اور اس میں انصاف، عدل و انصاف کا بھی حکم دیا۔ کل سورہ نساء کے ضمن میں نے ایک آیت کا ذکر کیا تھا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین او الاقربین۔ اس صورت میں یہ آیت اسی طرح سے ہے، تھوڑے فرق سے، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، ہاں ولا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعالی، شروع میں بھی ہے یہ اس کے سورے کے، کہ تم کو اس میں ہے کہ خوب انصاف کو قائم کرنے والے بن جاؤ، اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا، یہاں بھی ہے، خوب انصاف کے قائم کرنے والے بن جاؤ، اللہ کے لیے انصاف کی گواہی دینے والے، انصاف کے آگے کا جملہ بڑا شاندار، کہ ولا یجرمنکم شنآن قوم، کسی قوم کی دشمنی، کسی قوم سے نفرت اور بغض تم کو اس بات پر نہ ابھارے، اس بات پر نہ ابھارے کہ تم انصاف کا دامن چھوڑ دو۔ لا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدل، کہ انصاف اور عدل نہ کرو کسی کی دشمنی میں آ کر، ایسا نہ کرنا۔ یہ جملہ قرآن کی آیت میں نے اس طرح کوٹ کی، نظمی لوگ کا ایک مستشرق گزرا ہے، اس نے کہا کہ میں نے جتنے مذاہب کی تعلیمات پڑھی ہے اس میں کسی کتاب اور دین کو ایسی کشادہ انصاف کی، بیلاگ انصاف کی تعلیم دیتے ہوئے نہیں پایا جس طرح قرآن کہتا ہے، بغیر کسی عصبیت اور تعلق کے اللہ کہہ رہا ہے کہ لا یجرمنکم شنآن قوم، کسی قوم کی دشمنی تم کو انصاف سے نہ برگشتہ کرے، یہ کھلے اور بالکل سچے اور واضح بیلاگ انصاف کی تعلیم ہے، ایسی تعلیم کسی اور مذہب میں نہیں۔ تو انصاف کا اللہ نے حکم دیا، اس میں تعاون علی البر والتقوى، نیکی پر اور تقوی کے کاموں پر تعاون، تعاون علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی اور تقوی کے کاموں پر ایک دوسرے کا تعاون کرو، مدد کرو، گناہ جس کا نقصان تم کو خود ہو رہا ہے، اور تعدی عدوان جس کا نقصان دوسروں کو پہنچا رہے ہو، ظلم زیادتی، ایسے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو۔
اگر قرآن کی اس آیت کو آپ اچھی طریقے سے غور کر کے سمجھیں، تدبر کریں، تو زندگی کے بہت سارے معاملات اور مسائل میں ہمارے لیے یہ رہنمائی کرے گی کہ کہاں ہم کو کون سا کام کرنا چاہیے، کہاں نہیں کرنا چاہیے. ہاں، ایک آدمی پھل بیچ رہا ہے، انگور فروش ہے، انگور بیچ سکتا ہے، کھانے کی چیزیں. لیکن اگر کوئی خریدار ایسا آیا جس کے بارے میں اسے یقین ہے کہ یہ مجھ سے انگور خرید کے شراب بنائے گا، تو اب جانتے بوجھتے اس سے انگور بیچنے میں آپ کہیں نہ کہیں اس کے ساتھ برائی میں معاون بن رہے ہیں. اس آیت کی روشنی میں آپ کو اس سے بچنا چاہیے. ایسے روزمرہ کی زندگی میں کتنی، ایک چھری بیچنے والا آدمی، اس کو پتا ہے کہ گنڈا ہے، لے جا کے اس سے قتل کرے گا. آٹو چلا رہا ہے، ایک آدمی آ رہا ہے، کہہ رہا ہے مجھ کو شراب خانہ لے چلو، قہوہ خانہ لے چلو. بچنا چاہیے. اب یہاں لوگ کہتے ہیں کہ آپ جس طرح فتویٰ دے رہے ہیں ایسا کریں گے تو ہمارا تو دھندا چوپٹ ہو جائے گا. اللہ پر بھروسہ کر کے حلال طریقے سے آدمی اگر چاہے گا تو اس کی قسمت کا ایک پیسہ کم نہیں ہوگا. بہرحال اس میں تعاون نیکی اور تقوی کے کام میں تعاون کی تعلیم ہے، اسی طرح گناہ اور سرکشی اور ظلم کے کاموں سے روکا گیا ہے. اسی طرح اس میں ان لوگوں کو جو مجبور ہو جائیں، پریشان حال مجبور ہو جائیں، ان کے احکامات کا ذکر ہے، مسترین کا. ہاں، جن کو مشقت اور تکلیف آ گئی ہے، کوئی راستہ نہیں مل رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین کی شریعت نے ان کے لیے کشادگی پیدا کی، راستہ بنایا. اس کے بالمقابل اسلام سے پہلے کی شریعتوں میں یہودیوں وغیرہ کے یہاں کچھ شدت تھی، سختی تھی شریعت کے احکامات میں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دعا سکھائی، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، کہ پروردگار ہم پر ویسا بوجھ نہ ڈال جیسا ہم سے پہلے کے لوگوں پر تھا. اور اللہ نے اس دعا کو قبول کیا، خود دعا بھی سکھائی اور یہ سماحت اور کشادگی عطا بھی فرمائی، نرمی فرمائی. چنانچہ کسی ایسے شخص کو جس کو بھوک لاحق ہو جائے، شدید بھوک ہے اور بھوک مٹانے کے لیے حلال طریقے سے اسے کوئی چیز میسر نہیں ہے، کھانا پینا جس سے اس کی جان بچ سکے، تو ایسی صورت میں، اس صورت میں بھی اور کئی دوسرے مقامات پر بھی اللہ کی شریعت نے یہ سماحت اور نرمی، کشادگی دی، نرمی برتی کہ آپ اپنی جان بچانے کے لیے لحم خنزیر یعنی سور کا گوشت، یا دم مسفور جو حرام ہے، ہاں اس کو، یا ایسے جانور جن کو اللہ نے حرام کیا، جو گھٹ کر مر گیا ہو، دب کر مر، ڈوب کر مر گیا ہو، کسی جانور کے سینگ مارنے سے مر گیا ہو، ہاں کسی چوٹ سے مر گیا ہو، ایسے عام حالات میں وہ حرام ہے. لیکن اگر ایسی صورت آ جائے کہ آپ مر رہے ہیں، کوئی آدمی جان سے جا رہا ہے اور بغیر اس کے چارہ نہ بچے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، کہ تم پر حرام کیا گیا ہے مردار، خون اور خنزیر کا گوشت. وما احل لغیر اللہ بھی، اور جس پر اللہ کے علاوہ کسی کا نام پکارا گیا ہو، غیر اللہ کے نام پر جو ذبح کیا گیا ہو. لیکن آگے اللہ نے کہا والمنخنقۃ، اور وہ جانور جو دم گھٹ کر مر جائے، والموقوذہ، اور وہ جو چوٹ لگنے سے، ارض سے بغیر پھٹے ہوئے، جیسے شکار کرتے ہیں تو اس کی جلد پھٹنا چاہیے، بندوق کی گولی ہی ہو، تیر ہو، ہاں اللہ کا نام لے کے مارا، تو ماخرا کا جو پھاڑ دے وے جلد کو اور خون نکال دے وے، تب حلال ہوگا. اگر چوڑائی سے مارا ہے آپ نے کسی ہی چیز سے، بیٹ وغیرہ سے مثال کے طور پر، لکڑی سے، اور اس کا جسم پھٹا نہیں، چوٹ سے وہ مر گیا، تو حرام ہے. والمترد دیا، اور جو اونچی جگہ سے، اونچائی سے گر کر مر جائے، والنطیحہ، اور سینگ سے جو مر جائے، ایک جانور، دو جانوروں میں لڑائی ہو، یا کسی جانور نے سینگ سے کسی جانور کو مار دیا. وما اکل الصبر، یا وہ جانور جس کو درندوں نے کھایا ہو، درندوں نے پھاڑ دیا ہو، مار دیا ہو، اس کی بچی کچی لاش بھی رہی ہے، تو وہ بھی کھانا حرام ہے. لیکن اللہ نے استثنا کیا، الا ما زکیتم، سوائے اس کو جس کو تم نے ذبح کر لیا ہو. ایسے جانوروں میں سینگ لگی ہے کسی دوسرے جانور کی لیکن ابھی زندہ ہے، چوٹ لگی ہے مر رہا ہے لیکن زندہ ہے، جان ہے، اب اس کو آپ نے ذبح کر لیا، اوپر اونچائی سے گر گیا، مرا نہیں ہے، مرنے کے جیسا ہے، ذبح کرنے کا موقع مل گیا، تو اب آپ کے لیے وہ حلال ہو جائے گا. یہ دیکھیے، یہ استثناء ہے. اسی طریقے سے آیت میں آگے آیتوں میں بیان کیا گیا کہ جو بغیر حد سے تجاوز کیے، غیر اباغن ولا عادن، اور وہ بغیر شریعت کی مخالفت کے، اگر وہ بقدر ضرورت کھا کے اپنی جان بچا لیتا ہے تو اس کی اجازت ہے، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. یہ سورہ بقرہ میں بھی ہے، یہاں بھی ہے، سورہ نحل میں بھی ہے یہ مضمون. ہاں، غور کیجئے. اب یہاں ایک اور بھی اصول ملا، ایک اور بھی شریعت کا بڑا شاندار اصول ملتا ہے، جس کو علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ بہت سارے عوام تو عوام خواص بھی نہیں جانتے، توجہ نہیں دیتے اور لڑتے رہتے ہیں بعض مقامات پر. وہ کیا ہے اہم اصول؟ وہ یہ ہے کہ اگر دو خیر سامنے آ جائے یا دو شر سامنے، دو برائیاں ہیں اور دو بھلائیاں ہیں الگ الگ کنڈیشن میں،
دونوں میں سے ایک کو چوائس کرنا ہے, آپ کو اختیار کرنا ہے, تو آپ کسے ترجیح دیں گے؟ اگر دو خیر ہے تو بڑا والا خیر چنا جائے, چھوٹے خیر کو چھوڑ دیا جائے. دو شر ہے تو بڑے والے شر سے بچا جائے, چھوٹی مصیبت کو گلے لگایا جائے, ہے نا؟ جیل جانے سے اچھا کچھ پیسہ دے کے بچ جانا. امانت لے جا رہے ہیں کسی کی, میں نے آپ کو 10,000 دیا, آپ لے جا رہے ہیں کہ فلاں جگہ پہنچانا, یہ مولانا کی امانت ہے. اب راستے میں ایک آدمی ملتا ہے, آپ کے سر پر بندوق لگاتا ہے, کہتا ہے کہ جو پیسہ ہے دے دے ورنہ گولی مار دوں گا, تو آپ یہ کہیں گے کہ نہیں, میں امانت میں خیانت نہیں کر سکتا. ایک عام ذہن اور عقل کیا کہتی ہے, یہاں دو صورت ہے, یا تو وہ پیسہ دے کر جان بچا جائے بچائی جائے, یا جان دے جائے تو جان بھی جائے گی امانت بھی جائے گی. تو شریعت کا, اسلام دین فطرت ہے, یہ اصول نکلا کہ یہاں آپ چھوٹا نقصان جھیل کر بڑے نقصان سے اپنے آپ کو بچائیں. قرآن و حدیث کی بہت سی دلیلوں سے یہ اصول نکلتا ہے. یہاں صرف ایک کی روشنی میں نے اس کا ذکر کیا. یہاں ایک اور بھی ذکر کریں کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کھانے پینے کی دنیا کی انسان کی ایک ضرورت ہے. اس سورت کا آغاز اوفو بالعقود کے بعد اللہ نے فوراً کھانے پینے کا ذکر کیا, لکم بہیمت الانعام الا ما یتلا علیکم, تم پر چوپائے حلال کیے گئے سوائے ان جانوروں کے جن کی تلاوت کی گئی ہے. یہ مردار اور یہ دوسرے چیزیں بتائی گئی کہ یہ حرام ہے. اب وہاں سے احکامات بتائے جا رہے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھانے پینے کے بھی احکامات بتائے. آگے اسی صورت میں آگے جا کے یہ بھی بتایا کہ اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے. کھانا سے مراد وہاں ذبیحہ ہوگا, الا یہ کہ کوئی غیر اللہ کے نام سے کرے. غیر اللہ کے نام سے اہل کتاب کے اگر کوئی مسلمان کہلانے والا انسان بھی کوئی جانور کاٹتا ہے تو وہ کھانا جائز نہیں, وما احل لغیر اللہ بھی میں شامل ہوگا. تو اہل کتاب کا کھانا, اسی طرح سے خاندان اور اسوہ کے جو آگے احکامات ہیں جو انشاءاللہ کل کے درس میں تفصیل آئے گی, یہاں یہ بھی بتایا گیا کہ اہل کتاب کی لڑکیوں سے شادی کی جا سکتی ہے, جس کا فائدہ آج اہل کتاب اٹھا کر مسلم حکمرانوں کے حرم میں بہت سارے خاص تیار شدہ تربیت یافتہ خواتین کو بیچ کر نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ تعلیم بھی احتیاط اور آداب کے ساتھ ہوگی, یہ انشاءاللہ کل ذکر ہوگا. اللہ رب العالمین کے دین کی کشادگی بتاتے ہوئے شیخ نے کہا کہ یہ چیزیں ہیں جن کا تذکرہ کیا گیا کہ یہ حرام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہیمت الانعام کو حلال کیا اور ان چیزوں کو ہم پر حرام کیا, لیکن جب ضرورت اور مجبوری آ جائے تو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے ان چیزوں کو حلال اور جائز بنا دیا ہے کہ وہ کھا کر اپنی ان چیزوں کو کھا کر بقدر ضرورت, جس سے جان بچ جائے, پیٹ بھر جائے اور اسٹاک کر لیں, فریج میں رکھ لیں, نہیں, بلکہ جس سے جتنی جان بچ جائے تو اتنا کھانا جائز ہے. اللہ رب العالمین نے حالت اضطرار میں اسے حلال کیا ہے. یہ اسلامی شریعت کی سماحت و نرمی اور کشادگی پر دلیل ہے. اسی طرح اسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو وضو اور غسل کا حکم دیا. یہ سورہ نساء میں بھی اس کا تذکرہ ہوا, وضو اور غسل اور طہارت کا. وضو اور غسل کا حکم دیا کہ ہم اس طریقے سے کلی کریں, قرآن میں جو ذکر ہے کہ چہروں کو دھلنا, ہاتھوں کو مرافق تک, کوہنیوں تک, اور پیروں کو ٹخنوں تک دھلنا ہے, اور سروں کا مسح کرنا ہے. پھر کہا یہ ترتیب بگڑ گئی, سروں کا مسح, پھر پیروں کو کوہنیوں ٹخنوں تک دھلنا ہے. اگر کوئی آدمی بیمار ہے, پانی کے استعمال کی طاقت نہیں رکھتا, یا پانی موجود نہیں ہے, کوئی بیمار ہے پانی کا استعمال نہیں کر سکتا, یا مسافر ہے اس کو پانی نہیں مل رہا, یا جنبی ہے, جنابت, یہ طہارت کبریٰ کی ضرورت ہے, بڑی جنابت ہو گئی, جنابت کبریٰ, تو ایسی صورت میں اس کو غسل کی ضرورت ہے. لیکن اب کوئی مسافر ہے, بیمار ہے, جنابت کی حالت میں آ گیا, ناپاک ہو گیا, اور اسے غسل کرنا ہے لیکن پانی نہیں پاتا, تو اسے چاہیے کہ وہ تیمم کر لے, ہاں, اپنے دونوں ہاتھ سے ایک ضرب مارے مٹی پہ, جھاڑے, ہتھیلیوں کو پوچھ کر چہرے پہ پھیر لے, تیمم ہو گیا, غسل کی جگہ بھی اور وضو کی جگہ بھی, پھر اپنے چہروں اور ہاتھوں پر اسے پھینک لے. یہ اللہ کی رحمت ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں اسی صورت میں فرمایا ان احکامات کو بیان کر کے, ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج ولکن یرید لیطہرکم ولیتم نعمتہ علیکم, کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ دین میں تم پر کوئی حرج, تنگی اور پریشانی, مشقت ڈالے, بلکہ اللہ چاہتا ہے کہ تم کو پاک صاف کر دے اور اپنی نعمت کو تم پر پورا کر دے. ظاہری طہارت میں بھی پورے ہو جاؤ اور باطنی طرح طہارت میں بھی. اس کے بعد شیخ ربی نے, دکتور ربی نے دو عنوان قائم کیے جو انشاءاللہ کہ ایک تو مسلمان یہودیوں کے اخلاق اور آج جو مسلمانوں پر یہودی مسلط ہیں, دوسرا یہ کہ حاکمیت
اس میں آیت میں جو قرآن میں اس سورہ میں کہا گیا ہے کہ وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کے نازل شدہ احکامات کے مطابق فیصلہ نہ کرے یہی لوگ کافر ہیں، پھر ایک آیت میں کہا گیا کہ یہی لوگ ظالم ہیں، پھر کہا گیا کہ یہی لوگ فاسق ہیں۔ اس کا بھی تھوڑی سی گفتگو بہت ضروری ہے۔ ہمارے یہاں کچھ گروہ اخوانی اور دوسرے لوگ اس کا غلط مفہوم یا اس کی بنیاد پر خارجیوں کی فکر کو عام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہمارے نوجوان قرآن کے اس حوالے سے اس کا غلط مفہوم سمجھ کر ان کے فریب کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس صورت میں کچھ امتیازی شان بھی ہے جس کا تذکرہ انشاءاللہ ہوں گے۔ عام طور سے قوانین کا جو مقصد بتایا جاتا ہے کہ دنیا میں کسی ملک کے جو قانون ہوتا ہے وہ اپنی رعایا کی پانچ چیزوں کی حفاظت کی گارنٹی لیتا ہے، ان کے دین و مذہب کی، جان کی، مال کی، عزت و آبرو کی، اور ان کے عقل اور ہوش کی، صحت کی۔ اس سورہ مبارکہ میں، سورہ مائدہ میں آپ غور کریں گے تو یہ پانچوں چیزوں کے تحفظ کی گارنٹی اور اس کی تعلیم دی گئی ہے۔ انشاءاللہ کل اس کی تفصیل آئے گی۔ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔